बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। लेसन नंबर 18 और इंशाअल्लाह आज के सबक में हम अल मुसन्ना तस्निया यानी डुअल नाउन्स के बारे में सीखेंगे। और इसके बारे में हम ऑलरेडी लेसन नंबर 12 में हमारा जो 12वां सबक था उसमें हम डिटेल में पढ़ चुके हैं मुसन्ना के बारे में, और हमने उसके बारे में सारा जो भी था अल्हम्दुलिल्लाह कवर कर लिया है। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट आपकी जो है वो रिवीजन हो जाएगी अल मुसन्ना। और फिर उसके बाद एक हमारे पास हर्फुल इस्तिफ़हाम है कम, और कम का मतलब है कितने, यानी हाउ मैनी। और कम के बारे में जब हम पढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि इसके बाद जो नाउन आएगा कम के बाद वो मंसूब होगा, मंसूब यानी दो ज़बर वाला, और वाहिद होगा और नकीरा होगा। जैसे अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो कम किताबन इंदक, तो अब यहाँ पे देखें कि कम के बाद नाउन जो है वो मंसूब है यानी दो ज़बर वाला है, और इसी तरह से वाहिद है किताबन, और इसी तरह से नकिरा है किताब। जैसे हमें पता है कि ये नकिरा है, तो ये तीन चीज़ें इसके बारे में हम जो है वो देखेंगे कम के बाद। और इसी तरह से नाउन जब मंसूब होता है तो उसमें एक अलिफ का भी इजाफा कर दिया जाता है। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कम किताबन इंदा का, आपके पास कितनी किताबें हैं। आपने ये भी नोट किया होगा कि उर्दू में किताबें, और इवन इन इंग्लिश में भी हम कहेंगे हाउ मेनी बुक्स डू यू हैव, लेकिन अरबी में जो है हम सिर्फ और सिर्फ नाउन इस्तेमाल करेंगे जो कि मंसूब होगा, वाहिद होगा और नकिरा होगा कम के बाद। और अगर नाउन जो है वो ता मरबूता वाला होगा तो फिर उसमें अलिफ का इजाफा नहीं होगा। कम दर्राजतन इंदा का, आपके पास कितनी साइकिलें हैं। तो ये चीज़ भी हमने नोट करनी है कि अगर नाउन ता मरबूता के साथ ख़त्म होगा तो फिर उसमें दो ज़बर तो आएगी, लेकिन फिर उसके आगे अलिफ का इजाफा नहीं होगा। और अगर ता मरबूता ना हो तो फिर हर नाउन के बाद जब भी वो मंसूब हो उसके बाद अलिफ का इजाफा किया जाएगा। अलमसन्ना के बारे में हम बहुत डिटेल से पढ़ चुके हैं लेसन नंबर 12 में, और हम ये सीख चुके हैं कि अरबी में दो के लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है उसे मुसन्ना कहते हैं। और इसका बनाने का तरीका भी बहुत आसान है कि हम पे क्या करेंगे कि जो हमारे पास वाहिद इसम होगा, जैसे किताबुन है, तो सबसे पहले हम उसके एंड पे ज़बर लगा देंगे, और फिर उसके बाद अलिफ और नून जो कि ज़ेर वाली होगी उसका इजाफा कर देंगे। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं किताबुन से किताबा, सबसे पहले हमने अलिफ ज़बर लगाई और फिर उसके बाद अलिफ का और ज़ेर वाली नून का इजाफा कर दिया, तो ये बन गया किताबानी। और आनी की साउंड हमें पता है किताबानी, आनी की साउंड जो है ये मुसन्ना के लिए इस्तेमाल होती है। और अगर वो मुअन्नस हो तो जैसे जन्नतुन से पहले जन्नता यानी इस पे ज़बर लगाएंगे, और फिर अलिफ और नून जो कि ज़ेर वाली होगी उसका इजाफा करेंगे, तो ये बन जाएगा जन्नतानी। तो किताबानी जन्नतानी। एंडिंग साउंड जो होगी जो डुअल की मुसन्ना की, जब भी ये मरफू होगा तो ये हमेशा आनी की साउंड के साथ आएगा जब इसकी हालत या स्टेटस मरफू होगा। किताबानी जन्नतानी, आनी आनी। अल-मुफ़रद, अल-मुसन्ना और अल-जम'। अब हम ये पढ़ चुके हैं सिंगुलर, डुअल और प्लूरल। जैसे मुस्लिमुन से मुसन्ना जो हमारा बनेगा वो होगा मुस्लिमानी, आनी, और मुस्लिमूना उसकी जमा होगी। और मुस्लिमतुन से इसका जो मुसन्ना बनेगा वो होगा मुस्लिमतानी, आनी तानी, और जो इसकी जमा होगी वो मुस्लिमातुन होगी। तो कलम उनसे कलमानी, किताब उनसे किताबानी, और इसी तरह से कलिमतुन से कलिमतानी, और जन्नतुन से जन्नतानी। आनी आनी, या आप इसको आनी और तानी की साउंड के साथ जो है वो सीख सकते हैं या याद कर सकते हैं। और ये जो इसकी हालत है, जो स्टेटस है, वो है मरफू। जब ये मंसूब या मजरूर होगा तो फिर ये इसकी साउंड तब्दील होके आनी से आईनी हो जाएगी। जैसे कलमानी से कलमैनी, किताबानी से किताबैनी, कलिमतानी से कलमतैनी, और जन्नतानी से जन्नतैनी। हम चूंकि पढ़ चुके हैं कि इसम की जो डिफ़ॉल्ट स्टेटस होगा वो मरफू होगा, तो मरफू में ये हमेशा आनी और तानी की साउंड के साथ आएगा। और जब भी ये किसी वजह से मंसूब या मजरूर होगा तो आनी आईनी बन जाएगा और तानी तईनी बन जाएगा।
اسم الاشارہ للقریب، ہم اسم الاشارہ کے بارے میں پڑھ چکے ہیں، اور ہم یہ پڑھ چکے ہیں کہ اگر یہ مذکر ہوگا اور قریب کے لیے استعمال کریں گے تو ہذا استعمال ہوگا، ہذا کا مطلب یہ، اور اگر یہ مؤنث کے لیے استعمال ہوگا تو ہم کہیں گے ہذہ، اور اب جب ہم دونوں کی جمع کی بات کریں گے تو وہ ہوگی ہؤلاء، دونوں کی جمع ایک ہی آتی ہے جو کہ ہے ہؤلاء، یہ سب۔ اور جب ہم اس کی مثنیٰ کی بات کریں گے، ڈوئل کی بات کریں گے، تو یہاں پہ بھی وہی ہمارے سامنے ساؤنڈ وہی والی آئے گی، آنی اور تانی کی، تو ہادانی بن جائے گا، ہادا سے ہادانی اور ہادہی سے ہاتانی۔ اور یہاں پہ آپ ایک چیز یہ بھی نوٹ کر لیں کہ سارے کے سارے اسماء الاشارہ مبنی ہیں سوائے ڈوئل کے، مثنیٰ کے۔ مثنیٰ کے جو بھی اسماء الاشارہ ہوں گے وہ مبنی نہیں ہوں گے، بلکہ وہ منصرف ہوں گے، یعنی وہ آنی سے عینی میں تبدیل ہو جائیں گے اور تانی سے تینی میں تبدیل ہو جائیں گے۔ لیکن ہذا، ہذہ اور ہؤلاء یہ کبھی بھی چینج نہیں ہوں گے، ان کا سٹیٹس کبھی بھی تبدیل نہیں ہوگا۔ لیکن آنی اور عینی والے ناؤن جو ہے ان کا سٹیٹس تبدیل ہوگا، اور یہ ہذا سے ہذانی، ہذینی، ہذینی اور ہاتانی، ہاتینی، ہاتینی کے طور پہ آ سکتے ہیں۔ اب ہم کہتے ہیں ہادانی طالبانی، اب ہم یہاں پہ دیکھیے ہادانی بھی دو کے لیے استعمال ہوا ہے اور طالبانی بھی دو کے لیے استعمال ہوا ہے، تو ہم کہیں گے یہ دو طالب علم ہیں، ہادانی طالبانی۔ اور اگر ہم دو مؤنث طالبات کی بات کریں گے یا طالبتانی کی بات کریں گے انفیکٹ، تو ہم کہیں گے ہاتانی طالبتانی، یہ دو طالب علم ہیں۔ اب ہمیں جب ہم مخاطب یا جو ہمارے سامنے ہوگا، کانٹیکسٹ سے پتہ چل جائے گا کہ ہم جو ہے مذکر سے بات کر رہے ہیں یا مؤنث سے بات کر رہے ہیں، اور مذکر کے لیے ہم ہادانی طالبانی، ہادانی مبتدا اور طالبانی خبر۔ ہمیں پتہ ہے کہ مبتدا اور خبر ہمیشہ مرفوع ہوتے ہیں، اور جیسے کہ میں نے ابھی آپ کو ایکسپلین کیا ہے کہ آنی کی ساؤنڈ والا ناؤن جو ہے وہ مرفوع ہوگا، تو مبتدا بھی مرفوع ہے اور خبر بھی مرفوع ہے۔ اسی طرح سے ہاتانی طالبتانی، یہ دو طالب علم ہیں، اور یہاں پہ بھی تانی اور تانی کی ساؤنڈ آ رہی ہے، تو یہاں پہ مبتدا بھی آپ کا مرفوع ہوگا اور خبر بھی آپ کی مرفوع ہوگی۔ الدرس الثامن عشرہ، لیسن نمبر 18، المدرس، مدرس، کم اخن لکا یا محمد۔ اب آپ یہاں پہ دیکھیے کہ کم اخن، تو کم کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ناؤن جو ہے یہ منصوب ہے، یعنی اس کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دو زبر ہے، اسی طرح سے یہ واحد ہے اور نکرہ ہے۔ کم اخن لکا یا محمد، اے محمد تیرے کتنے بھائی ہیں؟ اب استاد جو ہے وہ محمد سے پوچھ رہا ہے۔ محمد لی اخن واحد، میرا ایک بھائی ہے۔ لی آپ کو پتہ ہے جار مجرور، اور جار مجرور کبھی بھی مبتدا نہیں بنے گا، یہ خبر رہے گا۔ اور آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ جب جار مجرور مبتدا کی جگہ پہ آ جائے تو اس کے بعد مبتدا جو ہوگا وہ عام طور پہ واحد ہوگا اور نکرہ ہوگا، نہیں واحد تو نہیں ہوگا لیکن نکرہ ہوگا، تو ہم کہیں گے لی اخن واحد، میرا ایک بھائی ہے۔ اچھا، اخن کا مطلب بھی ایک بھائی ہے، اور واحد اس میں تاکید کے لیے استعمال ہوا ہے، تو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں لی اخن، میرا ایک بھائی ہے، اور اگر آپ کہیں لی اخن واحد تو میرا ایک ہی بھائی ہے، اس میں تھوڑی سی تاکید آ جائے گی۔ اور ونس اگین جار مجرور جو ہے یہ خبر ہوگا، اور اخن جو ہے یہ آپ کا مبتدا ہوگا، اور جب بھی جار مجرور شروع میں آ جائے یا مبتدا کی جگہ پہ آ جائے تو اس کے بعد جو مبتدا ہوگا وہ نکرہ ہوگا۔ قرآن مجید میں سورہ بقرہ سے میں نے آپ کو جو اگزامپل دی ہے، فی قلوبہم مرضن، تو آپ دیکھیے فی قلوبہم جار مجرور، اور پھر اس کے بعد مرضن نکرہ ہے اور مرفوع ہے، فی قلوبہم مرضن۔ المدرس استاد، وکم اختن لکا، اور آپ کے کتنے بھائی ہیں؟ یہاں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کم کے بعد ناؤن اسم جو ہے وہ واحد ہے، نکرہ ہے اور منصوب ہے۔ اور تمہاری کتنی بہنیں ہیں؟ اور اب یہاں پہ یہ بھی نوٹ کیجئے کہ یہاں پہ ہم اخن اور اختن کا لفظ استعمال کر رہے ہیں، اخن اور اختن، لیکن اب یہاں پہ دیکھیے ترجمہ جو ہے اردو اور انگلش میں یہاں پہ عام طور پہ جو ہے وہ جمع میں ہوگا۔ لی اختانی، محمد کہتا ہے لی اختانی، میری دو بہنیں ہیں۔ ونس اگین اختانی جو ہے یہ آپ کا مبتدا بنے گا،
اور لی جار مجرور ہے، یہ آپ کا خبر بنے گا۔ اور اس کے بعد اختانی بھی کامن ناؤن ہے، نکرہ ہے، تو عام طور پہ جب جار مجرور شروع میں آ جائے تو جو آپ کا مبتدا ہوگا وہ نکرہ ہوگا۔ المدرس مدرس، کم عجلتاً للدراجتی یا حامدو۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ عجلتاً اگین جیسے کہ میں نے شروع میں ایکسپلین کیا ہے کہ اگر ناؤن جو ہے وہ تا مربوطہ والا ہوگا تو پھر اس کے ساتھ الف کا اضافہ نہیں ہوگا، صرف دو زبر آئے گی۔ لیکن اگر ناؤن تا مربوطہ والا نہیں ہوگا تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں الف کا اضافہ ہوگا۔ کم عجلتاً للدراجتی یا حامدو، ایک سائیکل میں کتنے پہیے ہوتے ہیں اے حامد، یعنی how many wheels are there in a bicycle۔ تو یہاں پہ ٹیچر پوچھ رہے ہیں کہ ایک بائسیکل میں کتنے پہیے ہوتے ہیں۔ حامد لہا عجلتانی، it has two wheels، یعنی اس کے دو پہیے ہوتے ہیں، لہا عجلتانی، یا اس کے دو پہیے ہیں۔ تو اگین آپ کا عجلتانی جو ہے یہ مبتدا بن جائے گا اور لہا جار مجرور آپ کا خبر بن جائے گا۔ المدرس، کم عیدن فی السنۃ یا زکریہ، اے زکریہ ایک سال میں کتنی عیدیں ہوتی ہیں۔ اب یہاں پہ دیکھیے عیدن جو ہے وہ تا مربوطہ والا ناؤن نہیں ہے، تو جب یہ منصوب بن کے آیا تو اس میں ایک الف کا اضافہ ہو گیا۔ کم عیدن فی السنۃ یا زکریہ، اے زکریہ سال میں کتنی عیدیں ہوتی ہیں۔ زکریہ فی السنۃ عیدانی، ایک سال میں دو عیدیں ہوتی ہیں۔ ہما، اب یہاں پہ آپ کے سامنے ہوا کی جمع جو ہے وہ مثنیٰ بھی آ گئی ہے، ہوا، ہما، ہم۔ تو ہم نے ہوا کی مثنیٰ ڈوئل بھی پڑھا ہوا ہے، تو ہوا کی جو ڈوئل ہوگی یا مثنیٰ ہوگی وہ ہما ہوگی۔ ہما عید الفطری و عید الاضحیٰ۔ اب یہاں پہ ہما آپ کا مبتدا بن جائے گا، اور عید اس لیے یہاں پہ مرفوع ہے کیونکہ یہ خبر ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ مبتدا اور خبر ہمیشہ مرفوع ہوتے ہیں، تو اس لیے عید الفطری و عید الاضحیٰ۔ زکریہ بتا رہے ہیں کہ سال میں دو عیدیں ہوتی ہیں، وہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ ہیں۔ المدرس، یا ابراہیم اے ابراہیم، ابو کا تاجر کبیر، آپ کے والد ایک بہت بڑے تاجر ہیں۔ ابو کا مبتدا، اور آپ کو پتہ ہے یہ مضاف مضاف الیہ ہے، اور تاجر آپ کی جو خبر اور اس کی صفت جو ہے وہ کبیر، آپ کے والد ایک بڑے تاجر ہیں۔ کم سیارتن عندہ، اس کے پاس کتنی گاڑیاں ہیں۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ کم کے بعد سیارتن اور عندہ، اب آپ کو پتہ کہ ہو جو ہے یہ ضمیر استعمال ہوئی ہے ابو کے لیے، تو کم سیارتن عندہ، اس کے پاس کتنی کاریں یا گاڑیاں ہیں۔ ابراہیم عندہ سیارتانی، اس کے پاس دو گاڑیاں ہیں، اور اب تانی کی صفت جو آ گئی ہے وہ ہے کبیرتانی، اس کے پاس دو بڑی گاڑیاں ہیں، وہ سیارتانی صغیرتانی، اور دو چھوٹی گاڑیاں ہیں۔ عندہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ یہ ظرف اور مضاف الیہ ہے، تو ظرف اور مضاف الیہ بھی جار مجرور کی طرح مبتدا نہیں بن سکتا، تو یہ بھی خبر ہوگا، اور سیارتانی جو ہے یہ آپ کی مبتدا ہوگی۔ تو عندہ سیارتانی کبیرتانی و سیارتانی صغیرتانی، آپ کے سامنے تانی تانی کی ساؤنڈ بھی آ گئی ہے، تو یہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ مثنیٰ کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ اس کے پاس دو بڑی اور دو چھوٹی گاڑیاں ہیں۔ المدرس، کم نافذتاً فی غرفتک یا اسماعیل، اے اسماعیل تمہارے گھر میں یا تمہارے روم میں، انفیکٹ تمہارے کمرے میں کتنی کھڑکیاں ہیں۔ اے اسماعیل تیرے کمرے میں کتنی کھڑکیاں ہیں۔ کم نافذتاً فی غرفتک یا اسماعیل، اسماعیل فیہا نافذتانی، فیہا آپ کا خبر اور نافذتانی مبتدا، اس میں دو کھڑکیاں ہیں، فیہا نافذتانی، اس میں دو کھڑکیاں ہیں۔ المدرس لمن ہادان الدفترانی، اب یہاں پہ آپ کو اسم الاشارہ اور مشار الیہ کا استعمال بھی آپ کے سامنے آ گیا ہے۔ ہادانی دو کے لیے، یہ اشارہ، اور آپ کو پتہ ہے کہ جس چیز کی طرف اشارہ کیا جائے وہ ہمیشہ معرفہ ہوتی ہے، یعنی ال کے ساتھ آئے گی، تو لمن پھر ونس اگین آپ کی جو ہے یہ خبر بن جائے گی، اور ہادان الدفترانی یہ آپ کی مبتدا بن جائے گی۔ یہ دو نوٹ بکس کس کی ہیں؟ لمن ہذا
दफ्तरानी। ये दो नोटबुक्स किसकी हैं? अलीयुन अली, हुमा ली। अब आपको पता है कि हुमा जो है इट रिफर्स टू टू नोटबुक्स, हादानी की तरफ या इनफैक्ट दफ्तरानी की तरफ इशारा कर रहा है। तो अब वो कह रहा है हुमा ली, वो मेरी हैं। अब यहाँ पे हुमा आपका मुब्तदा बन जाएगा और ली आपकी जो है वो जार मजरूर खबर बन जाएगी। अलमुदर्रिसु लिमन हातानिल मिस्तरतानी। अब यहाँ पे वंस अगेन उस्ताद साहब पूछ रहे हैं कि ये दो पैमाने किसके हैं? लिमन हातानिल मिस्तरतानी। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे दफ्तरानी जो है आपका मुज़क्कर है, तो उसके लिए हादानी इस्तेमाल हुआ है। और मिस्तरतानी जो है ये मुअन्नस है, तो मुअन्नस का जब डुअल आएगा तो उसके लिए फिर हातानी इस्तेमाल होगा। लिमन हातानिल मिस्तरतानी, ये दो पैमाने किसके हैं? हुमा ली, यूनुस कह रहे हैं कि ये दोनों मेरे हैं। हुमा ली, ये दोनों, इनफैक्ट इट शुड बी, याद, वो दोनों भी तर्जुमा हो सकता है। हुमा इनफैक्ट वो दोनों मेरे हैं। अब यहाँ पे देखें कि मैंने दोनों को ब्रैकेट्स में लिख दिया है, और ब्रैकेट्स में लिखने का ये मतलब है कि इट रिफर्स टू द रूलर्स या पैमानों की तरफ इशारा किया जा रहा है। तो इसका बेसिकली आइडिया ये होता है कि जब आप कुरान मजीद की ट्रांसलेशन देखेंगे तो आपको हमेशा हाशिए या इस तरह से ब्रैकेट्स नज़र आएंगी। तो ब्रैकेट्स बेसिकली हमें समझाने के लिए होती हैं, ताकि अगर हमें अरबी ज़ुबान की समझ नहीं है तो हमें कॉन्टेक्स्ट से पता चल जाए कि बात किस चीज़ की हो रही है। और इसी तरह से मैंने आपको लेसन के शुरू में बता दिया कि अगर अगर आप 12th लेसन की तरफ जाएं, 12वें लेसन में जाएं, तो उसमें हमने मुसन्ना की मुकम्मल अल्हम्दुलिल्लाह प्रैक्टिस की हुई है। यहाँ पे हमें सिर्फ आपने देखा है कि अस्माउल इशारा के बारे में पढ़ाया गया है और हुमा यानी दमायर के बारे में पढ़ाया गया है। लेकिन अगर आप 12th लेसन देखें तो उसमें हमने अस्माउल इशारा मुज़क्कर और मुअन्नस के भी सारे पढ़ लिए हैं। इसी तरह से दमायर भी मुज़क्कर और मुअन्नस के सारे पढ़ लिए हैं, और इसी तरह से अस्माउल मौसूला यानी अल्लाह दानी और अल्लाह तानी भी हमने ऑलरेडी पढ़ लिए हैं। तो इंशाल्लाह आप अगर आप दोबारा अपने हैंड आउट्स आपके पास हैं, आपको पता है कि सारे क्लासों के जो भी नोट्स होते हैं वो आपको भेज दिए जाते हैं, ग्रुप में शेयर कर दिए जाते हैं। और नीचे ये जो आपका वीडियो है, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी इसमें इंशाल्लाह आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तो आप अपनी जितने भी हैंड आउट्स हैं, जितने भी नोट्स हैं, वो डाउनलोड कर लिया करें और सामने रख के फिर जो है वो लेसन पढ़ा करें, ताकि आपके साथ साथ नोट्स भी तैयार होते रहें। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।